अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं उमैस मुनीर। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाक चीन की मिसाली दोस्ती के अंदर एक और मुस्लिम मुल्क की शिरकत होने जा रही है। ये मुस्लिम मुल्क कौन सा होगा? पाकिस्तान और चाइना के दरमियान जो एक इकनॉमिक कॉरिडोर मौजूद है सी पैक के नाम से, उसके अंदर एक और मुल्क को शामिल करने का फैसला किया गया है। ये मुल्क कौन सा है और इसकी शमूलियत से इस खित्ते के ऊपर क्या असरात मुरतब होंगे? इसके अलावा चाइना और पाकिस्तान के दरमियान 200 नई जो यादाश्तें हैं, मफाहमत की यादाश्तें हैं, उनके ऊपर दस्तखत कर दी गए हैं, जिसके बाद पाकिस्तान के अंदर $2 अरब की जो सरमायाकारी है वो आने जा रही है। इस खबर की क्या तफसीलात हैं आज की इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि किस तरह से अब आलमी मार्केट क्रैश कर चुकी है, सोने की मार्केट क्रैश कर चुकी है, चांदी की मार्केट क्रैश कर चुकी है और उसका बराह रास्त असर पाकिस्तान की मार्केट के ऊपर भी हुआ है। और एक रात के अंदर अब तक का सबसे बड़ा जो इजाफा हुआ था, उसके बाद सबसे बड़ी जो कमी है वो देखने को मिली है सोने की कीमतों के अंदर, चांदी की कीमतों के अंदर, और पाकिस्तान की मार्केट के ऊपर ये किस तरह से असरअंदाज हुआ। आज की वीडियो में इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि किस तरह से पाकिस्तान और बांग्लादेश तो एक हो ही चुके थे, अब ढाका से कराची की 14 साल बाद पहली फ्लाइट पहुंच चुकी है और 150 मुसाफिर उसके अंदर मौजूद थे। उसका पुरतपाक किस्म का इस्तकबाल किया गया है और उसके जवाब में फिर यहां से भी 140 मुसाफिर कराची से ढाका गए हैं और ये पहली परवाज़ है, पहली एयरलाइन है जो कि पाकिस्तान पहुंची है बांग्लादेश की हसीना वाजिद के जाने के बाद। और उससे पहले एक दिहाई का अरसा था कि जब पाकिस्तान और बांग्लादेश के जो रवाबित हैं, ताल्लुकात हैं, वो ख़त्म हो चुके थे, लेकिन अब ये दोबारा से बहाल होने जा रहे हैं और एक मस्बत कदम है, एक मस्बत इत्तेहाद है इस खित्ते के अंदर जो कि कायम होने जा रहा है। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे एक छोटी सी दस्तबस्ता गुजारिश है कि इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी दबा दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो नाज़रीन, सबसे पहले बात कर लेते हैं पाक चीन दोस्ती। आपको पता है कि इस खित्ते में क्या पूरी दुनिया में इस जैसी जो बॉन्डिंग है वो कहीं पर भी मौजूद नहीं है। आप अमेरिका को उठा के देख लीजिए, उसका किसी भी दूसरे मुल्क के साथ अनटिल अनलेस उसका मफाद नहीं जुड़ा, वो इतने क्लोज नहीं है। पाकिस्तान और चाइना की जो दोस्ती है वो पूरी दुनिया के अंदर वहदानियत रखती है और इस जैसी कोई दूसरी दोस्ती हमें नज़र नहीं आती है। तो ऐसे में वज़ारत ख़ारजा के हुकाम ने जो सेनेट की कायमा कमेटी है वहाँ पर कुछ ब्रीफिंग दी है और उसके अंदर उन्होंने बताया है कि इनके दरमियान जो एक चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर मौजूद है उसके अंदर इजाफा किया जाने लगा है और उसके अंदर एक और मुस्लिम मुल्क को शामिल करने की तैयारियां हो रही हैं। ये मुस्लिम मुल्क जो है वो कोई और नहीं है, ये पाकिस्तान का हमसाया है। मैं बात कर रहा हूँ अफगानिस्तान की। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि अफगानिस्तान तो अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है, वो तो मुसलसल जारहियत करता है, अपनी सरहदों को महफूज नहीं बनाता है दूसरे ममालिक के लिए, तो इसको क्यों शामिल किया जा रहा है और इसको शामिल करने से इस खित्ते के अंदर क्या असरात मुरतब होंगे? तो ये जो फैसला है अफगानिस्तान को शामिल करने का, ये तो बहुत पहले कर लिया गया था, लेकिन अब ये इत्तला दी गई है कि सी पैक को अफगानिस्तान तक तोसी देने और पाकिस्तान, चीन, अफगानिस्तान से फरीकी जो फ्रेमवर्क है उसकी बहाली की तैयारियां जारी हैं और इसके ऊपर तेज़ी से काम हो रहा है। ये ब्रीफिंग इस्लामाबाद में होने वाले इजलास में दी गई है और इसी के साथ जो कमेटी के अरकान हैं, सेक्रेटरी खारजा की क़यादत में वज़ीर खारजा के आला हुकाम हैं, वो भी शरीक हुए। हुकाम ने बताया कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान आल वेदर जो स्ट्रेटजिक कोऑपरेटिव पार्टनरशिप है बदस्तूर मजबूत है और चीन के साथ ताल्लुकात को मजबूत रखना पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी की बुनियादी जो है वो सतून है। ये तो हो गई सरसरी सी खबर, लेकिन इसके साथ जो अफगानिस्तान वाला फैक्टर है उसको शामिल करने का ये फ़ायदा होगा। जैसा कि आपको पता है सी पैक के ऊपर काम करने वाले जितने भी चाइना के इंजीनियर्स हैं उनको निशाना बनाया जाता है और निशाना बनाने वाले जो शरपसंद अनासिर हैं वो आते हैं अफगानिस्तान से। अफगानिस्तान उनको कंट्रोल नहीं करता क्योंकि उसके अंदर उनका कोई फ़ायदा नहीं है, उसके अंदर उनका कोई इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन जब चाइना और पाकिस्तान के साथ एक मुल्क अफगानिस्तान ख़ुद भी शामिल हो जाएगा तो फिर अफगानिस्तान मजबूर हो जाएगा जो ये इंजीनियर्स हैं इनके ऊपर हमले को रोकने में और इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करने के लिए, और उसको पता होगा कि भाई इससे मेरा नुकसान भी होना है। अगर इस कॉरिडोर को यहाँ पर सबुटाज किया जाता है तो ये मेरे मुल्क तक नहीं पहुँचेगा, मेरे मुल्क तक नहीं पहुँचेगा तो मुझे पैसे नहीं मिलेंगे, मैं इस एक लंबी तजारत का हिस्सा नहीं बन पाऊँगा, तो मेरे लिए नुकसान ही नुकसान है। फिर शायद अफ़गानिस्तान जो है वो
اس کے اندر انٹرسٹڈ ہو جائے کہ وہ اپنے جو سرحد ہے اس کو محفوظ بنائے دوسرے ممالک کے لیے۔ اسی کے ساتھ جو وزارت خارجہ ہے اس نے واضح کیا ہے کہ پاکستان جو ون چائنا پالیسی ہے اس کی مکمل حمایت کرتا ہے، یعنی کہ جو تائیوان کے ساتھ ان کا ایشو ہے، تائیوان کہتا ہے کہ بھائی وہ چائنا کا حصہ نہیں ہے، لیکن پاکستان کہتا ہے کہ بھائی تائیوان چائنا کا حصہ ہے۔ اسی طرح جو سنکیانگ ہے، تبت ہے، ہانگ کانگ، جنوبی بحیرہ چین اور انسانی حقوق، ان سب معاملوں کے اندر ہم لوگ چائنا کے ساتھ کھڑے ہیں جہاں جہاں پر ان کا تنازع ہے، اور بدلے میں چائنا بھی ہمارے ساتھ کھڑا ہے۔ اس بات کو بھی بریف کیا گیا ہے مسئلہ کشمیر کے اوپر۔ جو چائنا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ قابل حل مسئلہ ہے، حل طلب تنازع ہے اور اس کا حل ہونا چاہیے۔ امریکہ کی طرح نہیں ہے کہ وہ کہتا ہے کہ بھائی ان کا تو شروع سے ہی مسئلہ ہے، خود ہی کر لیں گے، جب ہونا ہوگا ہو جائے گا۔ چائنا ایسے نہیں کہتا، چائنا اس کے اندر کھل کر پاکستان کی حمایت کرتا ہے، اس کے باوجود کہ بھارت اس کا ہمسایہ بھی ہے، بھارت اس کو فائدہ بھی پہنچا سکتا ہے، لیکن چائنا پھر بھی پاکستان کی حمایت کرتا ہے اور کشمیر والے مسئلے پر پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ تو اس لیے ہم لوگ بھی ون چائنا جو پالیسی ہے اس کی حمایت کرتے ہیں۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ایک اور بہت ہی دھماکے دار خبر یہ سامنے آئی ہے کہ ایک سال کے دوران پاکستان اور چین کے درمیان 200 مفاہمتی یادداشتوں کے اوپر دستخط ہو چکے ہیں، اور گزشتہ ایک سال کے دوران یہ تمام تر یادداشتیں سامنے آئی اور اس کے اوپر دستخط کیے گئے، جن میں سے 1/3 اور اب باقاعدہ معاہدوں میں جو ہے وہ تبدیل ہو چکے ہیں، اور اس سے 2 ارب ڈالر کی جو غیر ملکی سرمایہ کاری ہے وہ بھی متوقع ہے۔ یہ بات جمعے کو پارلیمنٹ ہاؤس میں منعقد ہونے والی جو سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خارجہ امور کے اجلاس میں بتائی گئی ہے، اور اجلاس میں پاکستان اور چین کے تعلقات کی جو بدلتی ہوئی علاقائی صورتحال ہے اور ملک کی اقتصادی سفارتکاری ہے اس کا تفصیلی جائزہ بھی کیا گیا ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ایک اور بہت بڑی خبر میں اگر آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں تو پاکستان اور بنگلہ دیش ایک بار پھر سے ایک ہو چکے ہیں، اور ان کے درمیان 14 سال بعد فضائی رابطہ دوبارہ بحال ہوا ہے، اور 150 مسافروں کو لے کر ایک فلائٹ ڈھاکہ سے کراچی پہنچ چکی ہے۔ اس ایئر لائن کا نام اگر میں آپ کے سامنے رکھوں تو بیمان ایئر کی پہلی یہ پرواز تھی جو کہ پاکستان پہنچی ہے۔ 150 مسافر وہاں سے لے کر آئی اور پھر 140 مسافر کراچی سے بنگلہ دیش گئے ہیں۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان یہ رابطہ جو ہے وہ اس خطے کے اندر ایک نئے اتحاد کی طرف اشارہ کرتا ہے جو کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کا بننے جا رہا ہے، اور اس کے اندر بہت سے معاملات میں چائنا بھی انوالو ہے۔ پاکستان، چائنا اور بنگلہ دیش کا یہ اتحاد ہمارے جو ایک روایتی دشمن سمجھے جاتے ہیں بھارت، افغانستان، ان کے لیے ایک خطرے کی گھنٹی ثابت ہو سکتا ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ایک اور بہت ہی غیر معمولی جو کام ہوا وہ یہ تھا کہ سونا، آپ کو بتائے کہ وہ سلسلہ وار ایک معاملہ چل رہا تھا کہ وہ مہنگے سے مہنگا ہوتا چلا جا رہا تھا۔ ماہرین یہ کہہ رہے تھے کہ اس کو ہمیں سٹور کرنا چاہیے، اس کے اندر انویسٹ کرنا چاہیے، ہمیں سونا خرید کر رکھ لینا چاہیے، کیونکہ اس نے کبھی بھی نیچے نہیں آنا، اس کی پرائزز نے اوپر ہی جانا ہے۔ اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ڈالر جو ہے وہ جب ویک ہوتا ہے تو پھر عالمی مارکیٹ کے اندر سونے کی جو پرائزز ہیں وہ بڑھ جاتی ہیں۔ جو دوسرے ممالک ہیں، برطانیہ سے لوگ ہیں، دوسرے ہیں، یہ لوگ سونا خرید کر سٹور کر لیتے ہیں، تو یہ ڈالر کی جو قدر ہے اس سے براہ راست منسلک ہے، اور آپ یوں کہہ لیجئے کہ انورسلی پرپورشنل ہے تو غلط نہ ہوگا۔ ڈالر کی قیمت اوپر جاتی ہے تو سونے کی قیمت نیچے آتی ہے، ڈالر کی قیمت نیچے آتی ہے تو سونے کی قیمت اوپر جاتی ہے۔ تو عالمی مارکیٹ کو آپ یوں سمجھ لیجئے، اور اس کے علاوہ اور بہت سے فیکٹر ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پہ جو عالمی بینکس ہیں اس کے اندر اگر سود کی قیمت بڑھ جاتی ہے تو پھر بھی جو ڈالر ہے یا سونا جو ہے وہ نیچے آ جاتا ہے، تو اس کی پرائس نیچے آ جاتی ہے۔ تو سونا جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا تھا، اور پاکستان کی مارکیٹ کے اندر اس کی قیمت جو ہے وہ تقریباً 6.25 لاکھ تک پہنچ چکی تھی ایک تولے کی، لیکن اب یہ قیمت کم ہو چکی ہے، اور اب کی خبر کے مطابق عالمی اور مقامی قیمتوں میں تاریخ کی سب سے بڑی جو کمی ہے وہ ریکارڈ ہوئی ہے۔ گزشتہ 2 روز سونے کی عالمی اور مقامی مارکیٹوں میں تاریخ کا سب سے بڑا اضافہ ریکارڈ ہوا تھا، اور سونے کی عالمی اور مقامی مارکیٹوں میں قیمتیں آج تاریخ کی سب سے بڑی کمی کا شکار ہو گئی ہیں۔ بین الاقوامی بلین مارکیٹ میں آج جمعے کے روز فی اونس سونے کی قیمت $355 کی بڑی کمی سے $5,150 کی سطح پر آ گئی ہیں۔ اس گراوٹ کی تاریخ کی سب سے بڑی جو کمی ہے وہ قرار دیا جا رہا ہے اس گراوٹ کو، اور دوسری جانب مقامی صرافہ بازار جو کہ پاکستان کے اپنے مقامی بازار ہیں اس کے اندر جو 24 کیرات کا سونا موجود ہے
اس کے اندر فی تولہ جو سونا ہے اس کے اندر 35,500 روپے کی کمی دیکھنے کو ملی ہے، جو کہ ایک بہت بڑا فگر ہے۔ ایسے ماحول کے اندر جب کہا جا رہا تھا کہ یہ سونا نیچے نہیں آنے والا، اس کی پرائز جو ہے وہ بڑھنے ہی والی ہے، اس کے اندر 35,000 کی ایک رات کے اندر کمی بہت ہی زیادہ ایک غیر معمولی بات ہے۔ اور آپ یوں کہیں کہ عالمی مارکیٹ جو ہے وہ کریش کرنے سے پاکستانی مارکیٹ بھی کریش کر گئی ہے سونے کی، تو غلط نہ ہوگا۔ اسی کے ساتھ جبکہ فی 10 گرام سونے کی قیمت 30,435 روپے کم ہو کر 4,60,701 روپے کی سطح پر آ گئی ہے۔ چاندی کی قیمتوں کے اندر بھی نمایاں کمی واقع ہوئی ہے، اور چاندی کی جو قیمتیں ہیں، فی 10 گرام چاندی کی قیمت 949 روپے کی کمی سے 9,499 روپے کی سطح پر پہنچ چکی ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز عالمی و مقامی مارکیٹوں میں سونے اور چاندی کی قیمتوں میں مسلسل دوسرے دن بڑا اضافہ ریکارڈ ہوا تھا، لیکن اب ایسا نہیں ہوا۔ اس کے اندر متعدد فیکٹر ہیں، ایک ویڈیو ان پر بھی ہم بنا دیں گے، لیکن وہ ویڈیو کافی طویل ہو جائے گی، اسی لیے اس ویڈیو کے اندر اس کو ڈسکس کرنا مناسب نہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان میس منیر کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی نئی معلومات کے ساتھ۔ شکریہ، اللہ حافظ۔